रोजे रखेंगे रखेंगे हम सब रोजे। रब का दीवाना क्या बोले है सुन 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 सुन। मिला नजरों को दिल को करार, झूमते हैं आज सभी रोजादार। माहे रमजान आ गया, फिर माहे रमजान आ गया। रमजान आया, रोजा रखो जी, नेकी से अबू झोली भरो जी। आओ सुनाऊं तुम्हें रमजान की कहानी। एक बच्चे ने रोजा रखने की ठानी। बकवास बंद करा, ਤੁਹਾਡੀ ऐसी नहीं तैसी। अस्तगफिरुल्लाह। दोस्तों, ये जो कुछ आप सुन रहे हैं ये नाते नहीं बल्कि दीन इस्लाम और नातों का मजाक उड़ाने वाला म्यूजिक है, जो कि गानों की धुनों पर जानबूझकर बनाया जाता है, जिसे चंद मखसूस लोगों का गिरोह जानबूझकर इस्लामिक म्यूजिक का नाम देता है। और ये कोई एक दो नातों की बात नहीं है, बल्कि इस तरह की कई सो कॉल्ड नाते इंटरनेट पर मौजूद हैं, खासतौर पर यूट्यूब पर, जिन्हें गानों की धुनों पर बनाया गया है, जिसका मतलब कि एक मुनज़्ज़म गिरोह जानबूझकर इस पर काम कर रहा है। और ये मौजूदा दौर का बहुत बड़ा फितरा है, जिसके ज़रिए मुसलमानों के दिल से नात की अहमियत, इसकी फजीलत और इसका मकसद तक ख़त्म किया जा रहा है। यह गिरोह मुसलमानों का लिबादा ओढ़कर खुद को मुसलमान ज़ाहिर करके जानबूझकर इस एजेंडा पर काम कर रहा है, जिसे इंडिया से ख़ास तौर पर ऑपरेट किया जा रहा है। और इन नातों को बाकायदा म्यूज़िक कंपनियाँ पब्लिश कर रही हैं। बल्कि इंडिया की क्या बात करें, खुद हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर भी ये ट्रेंड शुरू हो चुका है। आपको याद होगा कि एक वक्त था कि हमारी सुबह की शुरुआत PTV पर नशर होने वाले एक नातिया कलाम को सुनकर हुआ करती थी, जो कि बचपन में हम लोग सुनते थे। और इस वक्त ना तो इसके अंदर कोई बैकग्राउंड म्यूजिक था और ना ही बैकग्राउंड पर चलने वाला कोई भी जिक्र इसके अंदर किसी भी तरह से शामिल था। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता ये ट्रेंड बदलने लगा और जिक्र को बैकग्राउंड म्यूजिक के तौर पर इस्तेमाल किया जाने लगा, जिससे इस नात को सुनने वालों की तमाम तवज्जो इस नातिया कलाम से हटकर इसके बैकग्राउंड पर फोकस होने लगी। वो नातिया कलाम या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में बोले गए अल्फाज, जिसे सुनकर इंसान रोज़े रसूल के सामने खुद को हाजिर पाता था, इसके दिल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजीद मोहब्बत और इनके दीदार की तड़प जागती थी। इस नात का मकसद ही फौत हो गया। यही वजह है कि आज इन नातों का ये म्यार रह गया है कि मैं हूँ सुन्नी कादरी टन टनाटन जैसे वाहियात फिक्रे हमें नातिया कलाम के तौर पर सुनने को मिलते हैं, जिनका ना तो कोई मकसद है और ना ही इन्हें नाते कह सकते हैं। मैं हूँ कादरी सुन्नी टन टन टनाटन। तकलीफ होती है तुझे, मिर्चें भी लगती हैं, तकलीफ तो होती है। क्योंकि नात इस्तिलाही मानों के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तौसीफ को कहा जाता है। नात की तारीख इतनी ही पुरानी है जितनी दीन इस्लाम की तारीख है। खुद कुरान करीम में अल्लाह पाक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ कुछ इस तरह से फरमाई, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। दोस्तों, मदीना तशरीफ आवरी के मौके पर जिस तरह से और जिस अंदाज से अंसार मदीना ने डफ बजाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करके आपका इस्तकबाल किया, इससे कौन वाकिफ नहीं है। साहबी रसूल हज़रत हसन बिन साबित एक नात ख्वान शायर थे, जिनके बाद मुसलमानों के अंदर नात गोई का एक ऐसा लामुतनाही सिलसिला शुरू हुआ जो कि इंशाल्लाह क़यामत तक जारी रहेगा। अरबी, फारसी और उर्दू में लातदाद नातिया कलाम मौजूद हैं, जिससे हमारे कान और निगाहें बचपन से ही मानूस हैं। उर्दू ज़बान के अंदर नात का एक नया पहलू ये भी है कि बेशुमार हिंदू और सिख शोरा ने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत का बेलोस इज़हार अपने शायराना कलाम के अंदर किया है। मसलन एक सिख शायर महेंद्र सिंह बेदी ने बारगाह नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर अपना हदिया तबर्रुक कुछ इस अंदाज के अंदर पहुंचाया, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पर अजारा तो नहीं। हम किसी दिन से हों कायल किरदार तो हैं, हम सना खान शहे हैदर कर्रार तो हैं, नाम लेवा है मोहम्मद के परस्तार तो हैं, यानी मजबूर पे अहमद मुख्तार तो हैं। इश्क हो जाए किसी से कोई चारा तो नहीं, सिर्फ मुस्लिम का मोहम्मद पे इजारा तो नहीं। कि मेरे सीने की धड़कन है, मेरी आंखों के तारे हैं, सहारा पे सहारों का खुदा के वो दुलारे हैं। समझ कर तुम फकत अपना उन्हें तकसीम ना करना, नबी जितने तुम्हारे हैं नबी उतने हमारे हैं। अगरचे मुसलमानों में मजहबी रुझान रखने वाले शोरा ने अपने अपने अंदाज में नातिया कलाम कहे हैं,
لیکن مولانا احمد رضا خان صاحب نے جتنی تعداد کے اندر نعتیہ اشعار کہے ہیں شاید ہی کسی اور نے کہے ہوں۔ یہ بات تو یقینی ہے کہ ان کے نعتیہ کلام کو اردو زبان کے اندر جتنی پذیرائی ملی ہے اتنی کسی اور کے کلام کو نہیں ملی۔ ان کے بعض اشعار سے یقیناً آپ کو اختلاف بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہاں یہ بات بھی ماننے کی ہے کہ ان کے جس کلام سے اختلاف نہیں ہے وہ اپنے شاعرانہ اسلوب اور بیان کے اندر اپنی مثال آپ ہیں۔ لیکن آج اس نعتیہ کلام کے مقصد کو میوزک کے ساتھ شامل کر کے اور خاص طور پر اس فتنہ کو فالو کرتے ہوئے جو کہ انڈیا کے اندر سے شروع ہوا، گانوں کی دھنوں پر شامل کر کے ختم کر دیا گیا۔ اور بدقسمتی سے ہمارے ملک پاکستان کے اندر بھی ہندوؤں کے ان بھجنوں، ٹھمریوں اور فلمی گانوں سے متاثر ہو کر اس طرح کے نعتیہ کلام پیش کیے جا رہے ہیں کہ یہ فرق کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ کوئی نعت ہے یا کوئی فلمی گانا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس طرح کے نعتیہ کلام سننے پر آپ کا دماغ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکت کی طرف متوجہ ہوگا؟ آپ نعت کو سنتے ہوئے وہی سرور اور سکون محسوس کریں گے جو کہ نعت کا مقصد ہے، یا پھر جس فلم کے میوزک پر یا گانے پر اس نعتیہ کلام کو بنایا گیا ہے آپ اس کے بارے میں سوچنے لگیں گے؟ ظاہر ہے کہ اگر آپ نے اس گانے کو پہلے ہی سن رکھا ہوگا تو آپ سب سے پہلے اسی کے بارے میں سوچیں گے، جس کے بعد اس نعت کا کوئی مقصد ہی نہیں رہ جائے گا۔ اور یہی تو ان فتنہ پرور لوگوں کا کام ہے کہ آپ کے دل سے نعت کی اہمیت کو اور اس کے مقصد کو نعتوں کا مذاق بنا کر ختم کر دینا، جو کہ آج کل کی نعتوں کے اندر کیا جا رہا ہے۔ اور ان کے اندر اور بھارتی فلمی گانوں کے اندر کوئی فرق نظر نہیں آتا، بلکہ پوری جھنکار اور سازوں کے ساتھ بھارتی گانوں کی طرزوں پر بنا معنی الفاظ کو لیرکس بنا کر اس کو نعت کا نام دے دیا گیا ہے، جس کے اندر بالعموم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توصیف سے زیادہ ان کا مقصد ایک دوسرے کے مسلک پر کیچڑ اچھالنا، ان کی تذییق اور تذلیل کرنا اور داد وصول کرنا ہے۔ اس طرح کی نعتوں کو تو نعت کہنا بھی نعت کی توہین ہے۔ لیکن یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ فلمی گانوں پر نعتوں کی طرزیں بٹھانے کا یہ سلسلہ اتنا نیا بھی نہیں ہے۔ میں آپ کو ایسی نعتوں کی مثالیں دیتا ہوں جو کہ مشہور گانوں کی طرزوں کو چرا کر بنائی گئی ہیں۔ مثال کے طور پر کبھی دیکھوں میں مدینہ، یہ نعت مشہور بھارتی گیت یوں ہی کوئی مل گیا تھا کی طرز پر پڑھی گئی ہے اور اس کے موسیقار غلام محمد ہیں۔ کبھی دیکھوں میں مدینہ، میرے آقا کملی والے، چلتے چلتے یوں ہی کوئی مل گیا تھا۔ اس کے بعد در پر بلاؤ مکی مدنی، یہ نعت مشہور گیت گھر آیا میرا پردیسی کی طرز پر بنائی گئی ہے، جس کے موسیقار شنکر جے کشن ہیں۔ گھر آیا میرا پردیسی پیاس بجھ۔ اس کے بعد یہ نعت روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا، یہ نعت مشہور بھارتی گیت بچپن کی محبت کو کی طرز پر بنائی گئی ہے، جس کے موسیقار نوشاد ہیں۔ محبت کو دل سے جدا کرنا۔ اس کے بعد ہو تمنا اور کیا، یہ طرز نثار برمی کی ہے اور دراصل ایک گیت ہی ہے جس کو نعت بنا کر پیش کیا گیا، اور اس گانے کے شاعر فضل کریم فاضلی ہیں۔ اس کے علاوہ آج کل کے نعتوں کے دور کا ڈیمو تو آپ دیکھ ہی چکے ہیں، جن کا نہ کوئی سر ہے نہ کوئی پیر، اور یہ سلسلہ وقت کے ساتھ مسلسل بڑھتا ہی جا رہا ہے، جس کو ہمیں تمام مسلمانوں کو بتانے کی ضرورت ہے اس سے پہلے کہ وہ ان کو سن سن کر اس کے عادی ہو جائیں اور اسے ایکسیپٹ کرنے لگیں۔ یہ تمام نعتیں اس دور کے اندر فلمی طرز پر ترتیب دی گئی تھیں، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ نعتوں کو اس طرح سے بگاڑنے کا یہ سلسلہ آخر کیوں شروع ہوا؟ اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ جب سے نعت خوانی کو ایک پیشہ بنایا گیا ہے اور ایک پروفیٹیبل بزنس بنایا گیا ہے، تب سے یہ مقدس کام بھی کمرشل ہو گیا ہے۔ یہاں تک کہ زیادہ تر نعت خوان حضرات جن کے محفل نعت کے اندر شرکت کرنے کے لاکھوں روپے مخصوص ریٹ ہیں، اور اس کے علاوہ پروٹوکول الگ ہے، اور یہ لوگ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے فلمی طرز کے گانوں سے متاثر ہو کر جدید نعتوں کو مکمل طور پر دھوم دھڑکے اور فلمی طرزوں کے ساتھ شامل کر دیا گیا، جس کے بعد نعت گوئی کا تقدس بالکل ناپید ہو گیا ہے، اور آج بھی اس فن کو کسی مسیحا کی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے اس چیز کو سیریسلی نہ لیا تو ہو سکتا ہے کہ فیوچر کے اندر لوگ اس سے مسلسل گمراہ ہونے لگیں اور آنے والے وقتوں کے اندر یہ فن بالکل ہی بے مقصد ہوتا جائے۔ دوستو، جس بھی دور کے اندر مسلمان گمراہ ہونے لگتے ہیں یا پھر خود سے دین کے اندر بدعت کو شامل کرنے لگتے ہیں تو اللہ پاک ان کی ہدایت کے لیے رسول یا پیغمبر بھیجتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبوت کا سلسلہ تو بالکل ختم ہو چکا ہے، لیکن یہ فرض آپ کی امت کو یعنی کہ ہم لوگوں کو خود نبھانا ہے، آپ کو، مجھے اور آپ کے آس پاس لوگوں کو۔ اس لیے جتنا ہو سکے جہاں پر بھی آپ اس طرح کی نعتوں کو دیکھیں انہیں کنڈیم کریں، ان کی حقیقت لوگوں کو بتائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کے بارے میں جان سکیں اور انہیں سن کر اپنا ایمان خراب نہ کریں۔
اگر آپ میری اس بات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں کے ساتھ اویئرنیس کے طور پر بھی ضرور شیئر کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔